پروگرام مسائل اور ان کا حل کے ساتھ ایک بار پھر آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ اب پہلے کی طرح پوری آب و تاب کے ساتھ اور پورے تیقظ اور بیدار مغزی کے ساتھ انشاءاللہ یہ پروگرام جاری و ساری رہے گا۔ اگلے اتوار کو بھی اسی طرح، آگے بھی انشاءاللہ پاکستانی ٹائم ٹھیک 10 بجے یہ پروگرام شروع ہوا کرے گا، اور کوشش کی جائے گی کہ آپ کے تمام سوالات اسی ہفتے کے اتوار والے دن کے پروگرام میں مکمل کر دیے جائیں۔ آپ آن لائن اسی ٹائم لائیو سوالات بھی کمنٹس بار کے اندر لکھ کر کے بھیجتے ہیں، کوشش ہوگی کہ پروگرام میں ان تمام سوالات کا احاطہ بھی کیا جا سکے۔ www.darsequran.com